ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، بعد از انبیاء سب سے قداور کر دیا تو نے، کہ بعد از انبیاء سب سے قداور کر دیا تو نے، ابو بکر و عمر کو سب سے بہتر کر دیا تو نے، ابو بکر و عمر کو سب سے بہتر کر دیا تو نے، کہ بعد از انبیاء سب سے قداور کر دیا تو نے، نبوت میں رسالت میں تحمل میں قناعت میں، نبوت میں رسالت میں تحمل میں قناعت میں، محمد مصطفیٰ کو سب سے اوپر کر دیا تو نے، محمد مصطفیٰ کو سب سے اوپر کر دیا تو نے، ابو بکر و عمر کو سب سے بہتر کر دیا تو نے، کہ تو ہی جانتا ہے عائشہ کے باپ کا رتبہ، کہ تو ہی جانتا ہے عائشہ کے باپ کا رتبہ، بظاہر بھی انہیں صدیق اکبر کر دیا تو نے، بظاہر بھی انہیں صدیق اکبر کر دیا تو نے، محمد مصطفیٰ کو سب سے بہتر کر دیا تو نے، ابو بکر و عمر دونوں خسر تھے شاہ بطحا کے، ابو بکر و عمر دونوں خسر تھے شاہ بطحا کے، علی عثمان کو داماد پیمبر کر دیا تو نے، علی عثمان کو داماد پیمبر کر دیا تو نے، کہ بعد از انبیاء سب سے قداور کر دیا تو نے، جو بزدل تھے جو کاہل تھے جو سچائی سے ڈرتے تھے، جو بزدل تھے جو کاہل تھے جو سچائی سے ڈرتے تھے، انہیں ایمان
بخشا اور دلاور کر دیا تو نے، انہیں ایمان بخشا اور دلاور کر دیا تو نے، کہ بعد از انبیاء سب سے قداور کر دیا تو نے، محمد مصطفیٰ کو سب سے بہتر کر دیا تو نے۔ ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین،